الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده ورسوله من سفر نمبر ہے بانوے آیت بالله من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل <applause> أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرات ورزقان من الله والله بصير بالعباد کل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے اونت بھی کیا میں تمہیں خبر نہ دوں بخیر بہتر چیزوں کی منظال اس سے جو چیزیں پیچھے پڑی ہیں ان سے بہتر چیزوں کے بارے میں نہ بتلاؤں للذین یہ چیزیں ان لوگوں کے لیے ہے اتقو جو اللہ سے درگ ہے عند رب بھی ہم یہ ان کے رب کے پاس ہے جنات جنت ہے تجرین تحتی الحار جس کے نیچے سے نہری چلتی ہیں اول فیہا اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے ازواج مطہرہ وہاں پہ پاکیزہ بیویاں بھی ہیں اور من اللہ اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رضا مندی بھی ہے واللہ بصیر بالعباد اور اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے قلع او او پیچھے ہم نے چند چیزیں پڑھی تھیں کہ اللہ اب العزت نے فرمایا تھا کہ ہم نے عورتیں بیٹے اولاد مال و متا یہ دنیا کے اندر پیدا کیا ہے انسان کی محبت کا واحث بنتا ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس طرح پیچھے ہم نے پڑھا یہ چیزیں انسان کو بعض اوقات دنیا میں مشغول رکھتی ہیں آخرت بلا لیتی ہیں تو فرمایا دنیا پرستی کے بجائے تمہیں ایسی چیزیں نہ بتلاؤں پیچھے دنیا پرستی والی چیزیں بتلا دیں اب ایسی چیزیں نہ بتلاؤں جو اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے اصل میں جب اللہ تعالیٰ نے پیچھے ساری چیزیں بتلائیں نا عورتیں ہیں دنیا میں اولاد ہے خزانے ہیں سواریاں ہیں تو ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا تھا جین الناس ہم نے ان کو مزین کیا ہے تو دل میں خیال آتا تھا اللہ خوبصورت ہی بنایا ہے یہ جہان خوبصورت ہونے بنایا دل بھی تو لگ ہی جانا ہے اب اللہ تعالیٰ فرما ٹھیک ہے وہ میں نے خوبصورت بنایا تمہاری دل لگی کے لیے لیکن یہ بھی میری بات ہے کہ کل اُنبیوں میں نے اس سے بہتر بھی بنایا کل اُنبیوں کو خیرے کو میں نے اس سے بہتر ایک اور جہاں بھی بنایا ہے جو اس سے کئی زیادہ بہتر ہے بخیر کو ربی میرے پاس ہے تو کل اُنبیوں کیا میں تمہیں خبر نہ دوں بخیر اس سے بہتر کی خیر کو بھی اس سے بہتر کی لل دین اتقاو. ہاں یہاں ایک شرط ضرور ہے وہ یہ ہے کہ پچھلی چیزیں سب کے لیے تھیں عورتیں ہیں اولاد ہے خزانے ہیں سواریاں ہیں یہ سب کو مل سکتی ہیں لیکن جو اب چیزیں اللہ تعالیٰ فرماتے میں بیان کر رہا ہوں یہ سب کو نہیں ملیں گی للّین عطہ یہ شروع میں شرط لگا دی یہ چیزیں ان کو ملیں گی جو اللہ سے ڈرنے والے پرہیزگار متقی لوگ نیک لوگ جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے اللہ کا خوف ہوتا ہے اللہ سے ڈرنے والے اللہ کا خوف کھانے والوں کو یہ چیزیں ملیں گی ان دہ بھی ہیں اور رب کے پاس ملیں گی جنت ان میں پہلی چیز جنت ہے پیشے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کا تذکرہ کیا یہاں پہ صرف تین چیزوں کا فروغ جنات منتجری طارخالدین فیا پہلے تو جنت ہے جس کے نیچے سے نہریں چلتی ہیں اچھا نمبر دو وہ اضواج المتحرہ بیویاں ہوں گی دیکھیں ایک تو جنت نیم سو نیم تو سے بھری ہوئی ہے جنت بذات خود ایک اچھی چیز ہے نمبر دو اس جنت میں پکیدہ بیویوں کا ہونا یہ بھی اچھی چیز ہے نمبر تین ورد واد من اللہ اللہ تعالیٰ کی رضا یہ اس سے اچھی چیز ہے جنت بذات خود اچھی ہے جنت کے اندر غوریں اچھی ہیں اور پھر سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی رضا وہ بھی اچھی ہے اب اللہ رب العزت نے حدیث کے اندر آیا ہے لبی رسلام نے فرمایا اللہ رب العزت جب جنتی لوگوں کو جنت کے اندر داخل کر دے گا جہنمی جہنم میں سڑ رہے ہیں جنتی جنت میں چلے گئے اللہ تعالیٰ جنتیوں کو مخاطب کرے گا اور اللہ تعالیٰ پوچھے گا جنتیوں کچھ اور چاہیے وہ کہے گا نہیں چاہیے اللہ سارا کچھ مل گیا جنت میں ساری غلط منفیہ مات اشتہی عرف جو دل کے اندر خواہش تھی پوری ہو گئی خواہش باقی نہیں رہی خواہش ختم ہو گئی دن میں اللہ تعالیٰ پھر پوچھے گا کچھ اور چاہیے اللہ ہماری خواہش ختم ہوگی ہمیں کیا چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے اللہ پھر پوچھے گا پھر پوچھے گا اللہ تعالیٰ جنتی کہیں کچھ نہیں چاہیے لیکن اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب میں تمہیں جنت کی سب سے بڑی نعمت دینے لگا ہوں وہ جنتی حیران ہو جائیں گے کہ سارا کچھ تو مل گیا جو دل میں آتا ہے مل جاتا ہے اب کون سی ایسی نعمت ہے تو ان ساری نعمتوں سے بڑی ہے وہاں پہ نبی رسع السلام قمہ اللہ تعالیٰ فمیر کا جنت کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ آج کے بعد میں تم سے ہمیشہ راضی رہوں گا تو یہ جو ہے نا ورضوان من اللہ اللہ کی رضا جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ فرمائے گا آج کے بعد تم سے میں کبھی ناراض نہیں ہوں گا تم سے راضی ہو گیا اور نبی علیہ اللہ علیہ نے فرمایا جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے تو جنت کی سب سے بڑی نعمت جنت کے اندر موجود ہے ورضوان وان اللہ اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے وہ جنت کے اندر ہے تو برحل جس کے دل میں بات وہی ہے اللہ کا ڈر ہوگا جس کے دل میں دنیا اس کے لیے حقیر بن جاتی ہے اس کا مقصد جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے جب انسان کا مقصد بڑا ہو بندہ محنت بھی زیادہ کرتی ہے پھر دیکھیں دنیا میں ہر چیز ہم کہتے ہیں نا دنیا زمین ہے سکل ہے اس کے اندر ہر چیز کو اپنی طرف کھینچتا ہے کامیاب کون ہوتا ہے جو زمین میں بیٹھا رہے نہیں کامیاب وہ ہوتا ہے جو محنت کر کے اوپر جاتا ہے تو ہمارا دنیا میں ہم نے ساری چیزیں تمہیں پچھلی دی ہیں لیکن کامیاب ہونا ہے محنت کرو تقوا اختیار کرو اوپر جاؤ اور اوپر اللہ تعالیٰ کی جنت ہے اچھا جنت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ساری چیزیں قرآن کے اندر ہے امن مطقین اپی من منعین جو متقین کو جنت ملے گی فاقی ہنغمعتٰ ہم ربغم بوقاہ ہم ربغم اداب ذہین اللہ جہنم سے بچائے گا غلوبہ شراب و کھانا پینا وہاں پہ ہے مطلب احمد سرو مصقوفہ تقیے بستر وہاں پہ ہے وضب و جنا ہوں شورین بھوربی وہاں پہ مل گئی بیویاں مل گئی ولدین امن و تباہتوں ضروری جاتا ہوں بھی ایمان آدمی کی وہ اولاد جو آدمی کے نقش قدم پر ایمان کی حالت حالتیں پیچھے چلے گی یعنی نیک اولاد الحکن ہند الریا اللہ نیک اولاد میں جنت میں دے دے گا تو ساری چیزیں مل گئیں اصل میں اللہ تعالیٰ سمجھانا یہ ہی چاہتے ہیں پیچھے جتنی چیزیں ہم نے سات آٹھ چیزیں پڑھی ہیں ان کی وجہ سے انسان دنیا دار بندہ بن جاتا ہے فرمایا دنیا دار ان کو چھوڑو جنت میں آؤ یہ ساری چیزیں دوبارہ واپس مل جائیں گی آج کیا ہوتا ہے عشاء کی نماز کا وقت ہو فجر کی نماز کا وقت ہو یہ بیوی بچوں کی محبت بندے کو مسجد نہیں آنے دیتی یا بعض اوقات بندے کو نیند قدم پیاری لگتی ہے تو فرمایا ساری چیزیں یہ چیزیں تمہیں دنیا دین سے دور کر رہی ہیں جنت میں آ رہا ہوں یہ ساری چیزیں واپس دے دوں گا بیویاں بھی مل جائیں گی اولاد مل جائے گی سکون بھی مل جائے گا آرام بھی مل جائے گا سارا کچھ مل جائے گا پیچھے ہم نے سورہ بکرا کے دوسرے بارے کے آخر میں پڑھا تھا تعلق کا قصہ وہ ہمارے لیے بہت بڑی مثال ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا ایک نہر آ گئی فرما اس نہر سے ایک دو چلو پانی پینا ہے زیادہ نہیں پینا اب جنہوں نے ایک دو چلو پانی پیے وہ کامیاب ہو گئے جنہوں نے پیٹ بھر کے پی لیا وہاں پہ بیٹھ گئے وہ سارے ناکام ہو گئے ٹھیک اسی طرح ہے یہ پیچھے سات آٹھ نعمتیں ہم نے دنیا کی پڑھی ہیں دنیا کے اندر موجود ہیں اولاد بھی ہے بیوی ہے خزانے ہیں سواری ہے سارا کچھ موجود ہے فرمایا جو ان کو اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کرے گا وہ کامیاب ہے لیکن جو بیٹھ ہی جائے گا بس میں مجھے تو یہی یہ چاہیے بس بس ٹھیک ہو گیا دل لگی کر لی بیٹھ ہی گیا دنیا کے لیے دنیا کی ہرس اس نے دل کے اندر بٹھا لی ہمارے وہ سارے ناکام ہوتا ہے اصل میں شوق ہوتا ہے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں شوق ہی جن کو جنت کا شوق لگ جائے نا ان کے لیے دنیا کی ہو جاتی ہے آپ اس کی مثال یوں سمجھ سکتے ہیں ایک چھوٹا سا بچہ ہو تین چار سال کا پانچ سال کا بچہ آپ اسے کوئی چیز دے دیں وہ پکڑ لے گا آپ اسے واپس مانگے نہیں دے گا اسے مضبوطی سے پکڑی ہوئی ہے آپ اس کو اس سے بہتر چیز دکھلائیں تو وہ پھینک لے گا بہتر چیز لے لے گا اللہ تعالیٰ بھی یہ بات ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں ان دونوں آیتوں میں کہ ٹھیک ہے ہم نے تمہیں دنیا میں سارا کچھ دیا ہے کل ان اب بھی کم پہ میں اس سے بہتر میرے پاس موجود ہے جب انسان کے دل میں اصل میں شوق کو نا جنت کا جب انسان کے دل میں جنت کا شوق آ جائے نا پھر دنیا اسے باقی حقیر لگتی چھوٹی لگتی ہے عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالیٰ کو بادشاہ مل گئی خلافت مل گئی وہ کہنے لگے میرا خلافت میں دل ہی نہیں لگتا دیکھے نا خلافت ملی ہے اور تقریباً تقریباً عمر بن عبد العزیز رحمتہ اللہ علیہ کو جو خلافت ملی تھی وہ آدھی دنیا کی تھی کم و پیش آدھی دنیا کی ایک بندے کو آدھی دنیا مل گئی ہے وہ کہتا ہے میرا دل نہیں لگتا تیرا دل کیوں نہیں لگتا ابھی وہ کہتا ہے میں نے شوق جنت کا پال لیا ہے اب جنت کا شوق بال یہ آدھی دنیا بھی مجھے اچھی نہیں لگ رہی بات ہوتی ہے شوق ہی دنیا میں دیکھ لیں پیچھے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ازباد ازبال میننسا کی بات کی ہے عورتوں کی بات کی ہے بندہ دنیا میں کہتا ہے فلاں عورت مجھے بڑی اچھی لگتی ہے اگر وہ مجھے مل جائے تو ساری دنیا اس کے لیے قربان کرنے کے لیے جاؤ ساری ساری رات لوگ بچے کھڑے رہتے ہیں لڑکے کھڑے رہتے ہیں جی فلاں عورت حسین لگتی ہے اچھی لگتی ہے فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا اس کے لیے ساری زندگی بھی قربان کر دوں گا بڑے بڑے دعوے ہوتے ہیں لوگوں کا آپ ذرا تصور کریں یہ تو دنیا کی عورتیں ساری عورتیں ہی مل جائیں دنیا کی کسی ایک عورت کا حسن نہیں کسی ایک لڑکی کا حسن نہیں دنیا کی ساری عورت میں مل جائے جنت کی حور کے برابر ہو سکتی ہیں نہیں ہو سکتی اور سارا حسن مل کے جنت کی حور کے برابر نہیں ہے اللہ تعالیٰ فرما دیں جنت کی حور کا ربٹہ دنیا میں واقع فی سے بہتر ہے ابھی حور تو بڑی دور کی بات ہے وہ تو بڑی دور کی بات ہے اس کی فضیلت تو بیان کی نہیں اللہ نے اللہ فرماتے اس کا جو ربٹہ ہے نا ربٹہ دنیا میں باپ یہاں سے بہتر ہے اب شوق ہے نا ایک طرف ایک دنیا کی عورت ہے اس کے لیے ہم ہمیں اچھی لگی ہم کہتے ہیں دنیا ساری قربان کرنے کے لیے تیار ہو لیکن دل کے اندر شوق ہو گیا ساری مل کے یہ تو ایک ہے یہ تو ایک ہے دنیا میں عورتوں کی آبادی زیادہ ہے اگر چار عرب بھی دنیا کی عورتیں ہیں چار عرب دنیا کی عورتیں ایک طرف جنت کی گھور ایک طرف جنت کی ہو ان چار اور عورتوں سے بہتر ہو جائیں گے تو یہ شوق کی بات ہوتی ہے جب انسان کا ذہن میں بڑا مقصد ہو پھر انسان چھوٹے چھوٹے چیزوں میں کلجھتا نہیں ہے دنیا میں پلاٹ ہو نہ چار مرلے کا پانچ مرلے کا باپ کا پلاٹ ہو اس کے حصول کے لیے یہ پلاٹ صرف مجھے ملے باقی بھائیوں کو نہ ملے تیس تیس سال چالیس چالیس سال لوگ محنت کرتے ہیں سازشیں کرتے ہیں کہ یہ پانچ مرلے کا مکان جو ہے وہ باپ کا مجھے ملنا چاہیے چالیس سال سازش کرتے ہیں بعد میں دس سال عمر نہیں بچتی بہت ہو جاتی ہے تو دنیا کے پانچ مرلے پلاٹ کے لیے ہم چالیس سال محنت کرتے ہیں جنت کتنی بڑی ہوگی نبی علیہ صاحب السلام فرمایا جنت میں آخری جنتی جائے گا اسے دس دنیا کے برابر جنت ملے گی جب جنت کو آدمی ذہن میں رکھے نا ذہن جنت کے بارے میں آدمی کو پڑھنا چاہیے تاکہ شوق لگے ہم جنت کے بارے میں چونکہ پڑھتے نہیں ہیں پھر شوق نہیں آتا اب آخری جنتی کو دس دنیا کے برابر جنت ہے اور یہاں ہم پانچ پانچ مرنے پلاٹ کے لیے ایک دوسرے کا قتل کر رہے ہیں وہاں پہ دس دنیا کے برابر آخری جنتی کو جنت ملے گی جو اس سے پہلے جنت میں جائیں گے ان کو اس سے زیادہ مل جائے گی یعنی سو دنیا کے برابر جتنی یہ زمین ہے سو ایسی اور ہوں ایک بندے کو مل جائے گی اس سے زیادہ بھی مل سکتی ہیں تو جب آدمی جنت کے بارے میں پڑھتا ہے نا پھر آدمی کو جنت کے بارے میں جو ہے وہ شوق لگتا ہے تو بات یہ ساری شوق ہی ہے بندہ ساری زندگی اپنی صحت کا خیال رکھتا ہے بیمار نہ ہو جاؤں بیمار نہ میں ہو جاؤں جنت میں بندہ بیمار نہیں ہوگا ہمیشہ تندرست رہے گا بندہ غذائیں کھاتا ہے میں کہیں برا نہ ہو جاؤں جوان نوجوان نبی علیہ و سلام نے کہا جنت میں بندہ جوان رہے گا ہمیشہ جوان بھی رہے گا ہمیشہ صحت بھی رہے گی گھورے بھی اس کے پاس ہیں محلات اس کے پاس ہیں ہر آدمی جنت میں ایسی زندگی بسر کرے گا جیسے دنیا میں سب سے بڑا بادشاہ ہے دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ سے بہتر زندگی اس بندے کی ہوگی جو جنت میں سب سے آخر میں جائے گا تو جب یہ چیزیں ذہن میں ہوں پھر دنیا کی ساری چیزیں انسان کو حقیر لگتی ہیں لیکن جب یہ چیزیں ذہن میں نہ نہ ہوں پھر انسان دنیا کے دس روپے کے لیے بھی آپس میں لڑتا ہے بس یہ مجھے دس مل جائیں تو ہماری چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائی ہوتی ہیں وہ کہتے ہیں جن کے مقاصد بڑے ہوں وہ چھوٹی لڑائیاں نہیں لڑتے اگر مقصد بڑا ہو جنت کا حصول ہو اللہ نے بات, بات کا انداز دیکھو کیسے شروع کیا پُل البیوں کو اندیری اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں تمہیں خبر دیتا ہوں میرے پاس اس سے بہتر موجود ہے اس لیے انسان کو کوشش کرنی چاہیے انسان دنیا کی اس عارضی چیزوں میں کھو کر آخرت کو نہ بھولے عارضی چیزوں کا استعمال کرے ضرورت کے مطابق جتنا ضرورت ہے اتنا استعمال کرے اور مقصد کیا ہو کہ ہم نے اس سے بہتر لینا ہے اور بہتر کیا ہے وہ جنت ہے پلا انب بھی حکم دخری منظال کو اور میں اس سے بہتر تمہیں خبر نہ دوں میرے پاس اس سے بہتر ہے لل ندی لیکن شرط اس کی یہ ہے کہ اللہ کا ڈر ہو اور عیندہ رب ہم وہ ہوگا جنت کے پاس اللہ اللہ تعالیٰ کے پاس جنت التجری انتہد لانہ جنت ہوگی جس کے نیچے نہریں ہوں گی خالدین فیحہ پھر اس میں ہمیشہ رہ گے یہ بھی جنت کی ایک نعمت ہے جنت میں ہمیشہ رہنا بھی جنت کی نعمت ہے نبی علیہ صاحب وسلم جنتی جنت میں چلے جائیں گے جہنمی جنت میں اللہ موت کو لائے گا اللہ موت کو بھی موت دے گا ایک مینڈی کی شکل میں لائے گا موت کو موت دے دے گا یعنی جنت میں ہمیشہ رہنا ہے وہاں پہ موت نہیں آئے گی وہ ازوا جو متحرہ پقیزہ بیویاں ہوں گی ٹھیک ہے نا وہ آتا نا بحر العلین کا انصاء البن المکن اس طرح موتی بندہ سنبھال کے رکھتا ہے جنت کی ہورے اللہ نے سنبھال کے رکھی ہوئی پقیزہ ہوں گی اور اضوان عمین اللہ کے بارے میں ہم نے پڑھ لیا کہ جنت میں سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی رضا ہو گئی اللہ وسیع اردار اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے باقی الحمٰ